बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ARY डिजिटल नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद व्यूज ऑन न्यूज के ताज़ा एडिशन के साथ सियासतदानों का मीडिया के साथ एक तसादुम हुआ और सियासतदान जो तमाम के तमाम मीडिया का गला घोंटने जा रहे थे, मीडिया एक तरफ खड़ा हुआ, सियासतदानों ने पसपाई हासिल कर ली। इसी दौरान ये बात की गई कि जी सारे साफी तो खराब नहीं है, चंद काली भेड़ें मौजूद हैं। अभी काली भेड़ें कौन है? ये काली भेड़ें तो हर जगह हैं। ये काली भेड़ें बनाता कौन है? सियासतदान बनाते हैं, ब्यूरोक्रेसी बनाती है, हसास अदारे बनाते हैं, गैर मुल्की सफारत खानों से ये रकूमात हासिल करते हैं। काली भेड़ें कौन सी हैं? उनके नाम क्यों नहीं लिए जाते? ये काली भेड़ें तो हर जगह पे हैं, सियासतदानों में भी हैं। क्या सियासतदानों की एक बड़ी तादाद मुख्तलिफ हसास अदारों में उन्होंने जन्म नहीं लिया? क्या GHQ के पीछे शेख रशीद साहब जैसे हमेशा कहते रहे कि गमले जो हैं उनके पौधों के अंदर वो नहीं थे जहां उनके ऊपर पानी डाला गया, छिड़काव हुआ? ये तो हर जगह है। आवाम भी काली भेड़ें बनाती है, पुलिस को रिश्वत देती है अपना काम करवाने के लिए। ये काली भेड़ें कैसे बनती हैं? मीडिया में। और इसी तरह से वकीलों के अंदर पैसा बांटा जा रहा है। काजी अनवर साहब सुप्रीम कोर्ट बार के सदर कहते हैं कि जी बाबर इवान हर जगह पैसे बांटते फिर रहे हैं। किनको दे रहे हैं पैसे? वकील ही ले रहे हैं, अगर उनसे ले रहे हैं तो ये नाम क्यों नहीं लिए जाते इन लोगों के? कौन सी काली भेड़ें हैं? एक तासुर ये भी है कि जो किसी के पेरोल पे नहीं आता, जो किसी सियासतदान के घर जाके खाना नहीं खाता, जो अपने आप को आजाद रखने की कोशिश करता है, उसको गालियां देना शुरू कर देते हैं सब के सब लोग। जो माशाल्लाह लगता है तो कहते हैं ये करप्ट सियासतदानों के एजेंट्स हैं, ये उनके लिए काम कर रहे हैं। और जब जमहूरी हुकूमतें आती हैं और उनके पेरोल पे सहाफी नहीं आते तो उनका इल्जाम ये होता है कि ये जमहूरियत को डीरेल करने जा रहे हैं, जैसे कि इस वक्त हो रहा है। अजीब बात यह है कि वही कसीदा ख्वां जो नवाज शरीफ के कसीदा ख्वां थे, फिर मुशर्रफ साहब के बन गए और अब जरदारी साहब के हैं और आने वाली हुकूमतों के लिए तैयार हैं। ये क्या मामला है? काली भेड़ें कौन है? नाम क्यों नहीं लिया जाता? पूरी सहाफत या पूरी वकालत के पेशे या पूरी सियासत का पेशा क्यों बदनाम होता है? चंद लोगों की वजह से। और इन्हें बनाता कौन है? मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मुमताज शख्सियात मौजूद हैं। तारुफ करवाता हूं साबिक वजीर इत्तलात और नशरियात शेख रशीद अहमद साहब, जो अपनी सियासी जमात अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह भी हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं सुप्रीम कोर्ट बार के सदर काजी अनवर साहब, पाकिस्तान के मुमताज तरीन ब्यूरोक्रेट में कहूंगा, वन ऑफ द फाइनेस्ट ब्यूरोक्रेट्स रोहिदाद खान साहब, जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन भी रहे जब पाकिस्तान टूटा, जिस उस मनहूस घड़ी आप सरकारी टीवी को हेड कर रहे थे, सेक्रेटरी दाखिला भी रहे, अहम आप जगहों पे रहे। और मेरे साथ लाहौर से सीनियर तजियाकार सलीम बुखारी साहब मौजूद हैं और एक मुमताज सहाफी रहनुमा जिन्होंने बहुत जदोजहद की आजादी सहाफत के लिए, और आप सब जानते हैं मजहर अब्बास साहब को, वो भी शरीक महफिल होंगे। सबसे पहले शेख रशीद साहब, ये काली भेड़ें बशमूल सहाफियों के, पहले तो अभी बताएं आपकी मिनिस्ट्री का सीक्रेट फंड होता है ना, वजारत इत्तलात, कितना होता है? जितना चाहे ले लेते हैं। किससे लेते हैं आप? ऑफकोर्स प्राइम मिनिस्टर से लिया जाता है। आप जो वजीर इत्तलात थे तो शौकत अजीज से लेते थे फंड या मुशर्रफ साहब से लेते थे? शौकत अजीज साहब से भी लेते थे। कितना होता है? करोड़ों में, अरबों में? करोड़ों में। करोड़ों में होता है। ऑडिट नहीं होता? मेरा ख्याल है सेक्रेटरी के पास उसका होता है, सेक्रेटरी, इट डिपेंड्स विद द सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, लेकिन ऑडिट नहीं होता। उससे ज्यादा एजेंसियों के पास होता है, IB के पास होता है। 1-2 करोड़ रुपया, 3 करोड़ रुपया इंफॉर्मेशन में आज के दौर में एक साल के लिए क्या मैटर करता है? उसमें टूर्स कईयों के लगते हैं, कईयों के टिकट्स जारी होते हैं, सहाफियों के ऑफकोर्स। अच्छा, गिफ्ट्स होते हैं। अच्छा नहीं तो वो सीक्रेट फंड होता है। अच्छा, और वो मतलब है कि मिसाल के तौर पे अगर आपने कुछ कहना हो किसी सहाफी, आपने कहा यार फलाने को ऑब्लाइज करो, तो आप सेक्रेटरी को कहेंगे? मैं जिसको मर्जी कहूंगा, जाया करूंगा। जैसे अभी आप कह रहे हैं, मैं सारे माशरे में जब किसी के खिलाफ हालात बुरे हो जाते हैं, अब किसी ने सोचा था कि ये होगा?
ایک مستی خیل پہ سارے لوگ باتیں کر رہے ہیں. مستی خیل کا کیا مسئلہ ہے جی؟ وہ اتنی مستی لے ہی نہیں سکتا پیچھے مستی کروانے والا نہ ہو. سارے مولوی رانا ثناءاللہ کے پیچھے پڑ گئے. رانا ثناءاللہ کی کیا حیثیت ہے جی؟ وہ مذاکرات کر سکتا ہے جب تک پیچھے سے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی آپ اس آدمی کو ٹارگٹ اور نشانہ بنا دیتے ہیں جو کہ انفلوئنس ایجنٹ کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے, جس کا اپنا کوئی رول نہیں ہوتا اس معاشرے میں, وہ مجبور ہوتا ہے اگر سیاسی طور پر زندہ رہنا ہے اور اس کو جو چیز ملنی ہے اس نے وہ پیش کرنی ہے. میرا سوال یہ تھا کہ آپ نے ایک دفعہ یہ کہا کہ سارے سیاستدان بھی جی ایچ یو کے پیچھے جو گملے لگے ہیں وہاں سے اس نرسری سے نکلے سارے سیاستدان. اسٹل آئی چیلنج کہ آل دی لیڈرز آف موسٹلی پولیٹیکل پارٹیز ماشاء اللہ کے گملوں میں لگ کر جوان ہوئی ہے. ضیاء الحق بھی اتنا ہی فوجی ڈکٹیٹر تھا جتنا صدر مشرف تھا. اس وقت یونیفارم اسلامی نوعیت کی تھی, اس وقت یونیفارم لبرلزم کی تھی, لبرل تھی. اس وقت کا ڈکٹیٹر خاکی وردیوں میں تھے, آج کے یہ لیڈر سوٹ میں ڈکٹیٹر ہیں. بیسیکلی سوچ نام ہے جمہوریت کا اور ڈکٹیٹرشپ کا. جو آپ نے کہا تمام لیڈر, اچھا پے رول پہ بھی ہوتے ہیں سیاست؟ پے رول کا مجھے نہیں پتا. بعض سیاستدان کیا سیاست دیکھیں اگر صحافی پے رول پہ ہیں, مثال کے طور پر صحافی آپ کی وزارت کے پے رول پہ ہیں, صحافی حساس اداروں کے دیکھیں موسٹلی سیاستدانوں کو پتا ہوتا ہے, بھی پے رول پہ ہوتے ہیں. کئی سیاستدانوں کا, بڑے سیاستدانوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ اس قابل نہیں ہے, اس کو پلاٹ دے دیتے ہیں کسی کے نام سے, یار یہ الیکشن لڑ لے. اچھا میرے سارے سیاستدان جو ہوتے ہیں بعض لوگ لگانے سے ملتا ہے, بعض لوگوں نے سیاست سے کمایا ہے. دیکھیں نا اس ملک میں موسٹلی لوگ ایسے ہیں نہیں, ایک تو دیکھیں نا, ایک تو آپ اپنے پولیٹیکل لیڈر کے مثال کے طور پہ میاں نواز شریف کے پے رول پہ ہوں, کوئی زرداری صاحب کے پے رول پہ ہوں, آپ کے پے رول پہ آپ کے ورکرز ہوں. ایک ہے کہ آپ لوگ کیا اسٹیبلشمنٹ کے پے رول پہ بھی ہوتے ہیں, کیونکہ وہ جب انہوں نے لگایا آپ کو گملوں میں تو پھر جن لوگوں کو لگایا پیسہ انہی کو وہ دیتے ہیں, ہر نتھو خیرے کو وہ نہیں دیتے. میرا میں جتوانے کا یا نہ جتوانے کا ایک فضا دیکھیں, جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں کہ صرف الیکشن کا فنڈ الگ ہوتا ہے, ایجنسیز کا اور منسٹریز کا, الیکشن کا سیکرٹ فنڈ الگ ہوتا ہے. بالکل دیکھیں کسی بھی, یہ صرف پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں الیکشن کا فنڈ ہوتا ہے, لیکن آف کورس الیکشنز کے فنڈ ہوتے ہیں, الیکشنز پارٹی ہیڈ کو دیے جاتے ہیں. اچھا میں ابھی آپ کی طرف واپس آتا ہوں کیونکہ یہ اب ذرا وکیلوں کے یعنی, لیکن آپ نام نہیں لے سکتے, یعنی آپ کیا میں تو لے سکتا ہوں, میں تو نہیں ڈرتا. نام لیں گے کوئی اس ملک میں قومی راز نہیں ہے. آپ مجھ سے پوچھیں میں نام, کوئی اس ملک میں دیکھیں اس ملک میں میں اگر ایک ایسی بات کروں کہ ایک اچھا صحافی بننے کے لیے بھی ایک نامور صحافی, مجھے ساری صحافی برادری صبح مجھے مستی خیل بنا دے گی, اس کا ہائی اتھارٹی میں ویل انفارم ہونا بھی ایک اچھے صحافی کی نشانی ہے. سوری ٹو سے سارے صحافیوں سے معافی مانگتا ہوں. یعنی دیکھیں ایک صحافی اتنی ریٹنگ پہ ہے کہ گورنمنٹ ایک چیز کو لیک کرنا چاہتی ہے, وہ عام صحافی سے نہیں لیک کر سکتی جس کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے. قوم کو پتا ہے کہ یہ 22ویں گریڈ کا صحافی ہے, یہ 21ویں گریڈ کا صحافی ہے, یہ 19ویں. یہ ٹی وی اینکرز میں بھی ہے, ٹی وی بھی تو لوگ آ رہے ہیں. مجھے کئی لوگ مجھے یہ نہیں پتا, میں ایک انٹرویو دے رہا ہوں, جو مجھ سے انٹرویو لے رہا ہے اس کے ای میل پہ آئی سویئر آن اوتھ اس کے ای میل پہ نواز شریف اس کو سوال بھیج رہا ہے کہ اس سے یہ سوال پوچھو. اچھا نہیں تو میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ نہیں آپ کے بارے میں اور بھی لوگ ہیں, میں اکیلا ہی پروگرام نہیں کرنے آیا. نہیں یہ کیونکہ آپ نے بات کی نا کہ یہ لوگ بھی یعنی نہیں, ایک ہوتا ہے ویل انفارمڈ ہونا, ایک ہوتا ہے پے رول میں ہونا. دیکھیں بعض لوگوں کی کارکردگی سے پتہ لگتا ہے کہ یہ لوگ ان کا ایج یا جھکاؤ کس طرف ہے. اتنی بڑی صحافی تحریک چلی ہے, آپ بعض اخبار اٹھا کے دیکھیں, بعض صحافیوں کی تحریروں سے ثابت ہو رہا ہے. بعض کی تو نہیں, لیکن دیکھیں نا بعض کو تو پھر سیاستدانوں نے, آپ ہی لوگوں نے اوبلائج کیا نا. آپ جب مسلم لیگ نون میں تھے ایک زمانے میں تو وہ آپ کے ساتھ تھے اور وہ آپ کے خلاف ہو گئے. لیکن نا یہی تو میں بات کہہ رہا ہوں نا, کرپٹ بھی تو آپ ہی کرتے ہیں شیخ صاحب. اگر آپ ہر کوئی کو کرپٹ نہیں کر سکتا, ہر صحافی کو کوئی کرپٹ نہیں کر سکتا. کئی ایسے صحافی ہیں, دیکھیں کئی ایسے صحافی ہیں جن کو ہم نے چاہا کہ وہ ہماری مہربانی کو قبول کریں, انہوں نے انکار کیا. ایسے بھی تو معاشرے میں ہیں, یہ تو نہیں کہ ایسے آفر ہی نہیں کی شیخ صاحب. آپ نے آپ اس وقت ہمیں ملے ہی نہیں, جس وقت دریا بہ رہا تھا اس وقت ہمیں ملے ہی نہیں. اوکے, ایک وقفے کے بعد خواتین حضرات اس بات کو آگے بڑھائیں گے کہ سیکرٹ فنڈز آخر ہیں کیا, اور یہ وکیلوں کو بھی بانٹے جاتے ہیں, صحافیوں کو بھی بانٹے جاتے ہیں, سیاستدانوں کو بھی اوبلائز کیا جاتا ہے. شیخ صاحب کہتے ہیں ان کو بھی نکالا جاتا ہے, ان کو بھی فنڈز ملتے ہیں ایجنسیز کی طرف سے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور مظہر عباس اور سلیم بخاری کو بھی شریک محفل کرتے ہیں.